वेस्ट की कोई भी कंट्री 2 पे नहीं है, मैक्सिमम फ्रांस है जो कि 1.7 1.8 पे, स्पेन खत्म है, स्कैंडिनेवियन कंट्रीज 1.1 1.2। क्या फायदा ऐसी सोसाइटी का, गॉडलेस सोसाइटी का, जहां इंसान ही खत्म हो रहा है। इनफर्टिलिटी कितनी बढ़ चुकी है, LGBTQ की वजह से आपकी जनरेशन कंफ्यूज है। आप कह रहे हैं कि वो सोसाइटीज बहुत खुश है, कहाँ खुश है? क्या सिर्फ पैसा कमा लेना खुशी है, या बेसिक फैसिलिटीज मिल जाना खुशी है, ठीक है, या सैलरी अच्छी हो जाना खुशी है? तो ये साफ नजर आ रहा है कि ये फॉल्स बात है कि जी वो सोसाइटीज गॉड के बगैर बहुत खुश है। तीसरा हो सकता है कहे कि नहीं, मेरा एक्सपीरियंस है, मैं तो खुदा के बगैर बहुत खुश हूँ। ये एक रिलेटिव बात है, हमें क्या पता खुश हो कि नहीं हो। वैसे भी आप कोई दलील तो नहीं है ना, आपका एक्सपीरियंस तो कोई दलील नहीं है अगर आप खुश हैं, ठीक है। तो इसलिए हम अब इसके बरक्स 4 पॉइंट्स डिस्कस करते हैं कि खुदा के बगैर जिंदगी कैसी है। ओके, सबसे पहली बात, ये कितनी स्केरी फीलिंग है। इमेजिन कि इतनी वास्ट यूनिवर्स है एंड इट्स सो डार्क, यूनिवर्स इज वेरी डार्क, ठीक है, और ब्लैक होल्स हैं और इतना कुछ है, और सिर्फ ह्यूमन बीइंग इज द ओनली इंटेलिजेंट क्रिएशन इन दिस यूनिवर्स। ये कितनी स्केरी फीलिंग है कि वी आर ऑल अलोन इन दिस ह्यूज realm, ठीक है, थिंक अबाउट इट। और ये कितनी स्केरी फीलिंग है कि हम सब ने मर जाना है और उसके बगैर हमने मिट्टी बन जाना है और खत्म हो जाना, हमारी एग्जिस्टेंस खत्म हो जाएगी। वी विल नेवर बी एबल टू थिंक अगेन, वी विल नेवर बी एबल टू टॉक अगेन। ठीक है, कितनी स्केरी फीलिंग है इफ यू थिंक अबाउट इट। तो यहीं से आपका दिल कहेगा कि नहीं, दिस इज एन absurd आइडिया कि खुदा नहीं, दिस इज एन absurd आइडिया कि दिस इज द ओनली लाइफ, या हमारे अलावा कोई क्रिएशन नहीं है। ठीक है, तो हम 4 ऐसे दलाइल रखते हैं सामने जो हर इंसान को सोचने चाहिए कि खुदा की जरूरत क्या है। ओके, वंस आपको जरूरत कंफर्म दिल में उतर जाएगी, ये मैंने आपको शुरू में देखे कहा कि ये ना छोटे छोटे मसले हैं कि मेरा एंगर मैनेजमेंट है, या मेरे फैमिली इश्यूज चल रहे हैं, या मेरी शादी नहीं फलां से हो रही, ठीक है ना, लव स्ट्रक, ये बहुत बहुत छोटे इश्यूज हैं, ये जो बड़े बड़े अकायद हैं इनके सामने। ठीक है, सैल्वेशन इन चीजों पे नहीं डिपेंडेंट कि फलाने से मेरी शादी हो जाए, सैल्वेशन डिपेंडेंट है अकायद के ऊपर। ठीक है, तो अकायद अपने पुख्ता होना, खुदा से, अल्लाह से एक गहरा ताल्लुक होना और अल्लाह के अहकामात पे अमल करना, ये है पर्पस ऑफ लाइफ असल में। ओके, तो हम इसको समझ लें, ये भी टॉपिक्स हम बाद में लाएंगे इंशाल्लाह, जो बाकी के इश्यूज हैं हमारे। तो सबसे पहला पॉइंट है कि विदाउट गॉड देयर इज नो अल्टीमेट पर्पस। इस दुनिया का मकसद ही कोई नहीं है खुदा के बगैर, क्योंकि अल्लाह डिफाइन करेगा मैनुअल को। जब एक कंपनी का, एक फैक्ट्री का CEO ही नहीं है, तो उस फैक्ट्री का पर्पस ही कोई नहीं, वो पर्पसलेस फैक्ट्री है। वहां पे हर बंदा जब आंख खोलेगा एज एन एम्प्लॉय, उसको अपना मकसद खुद ढूंढना पड़ेगा, समझ रहे, और उससे नुकसान होने के बहुत चांसेस है। किसी को पर्पस मिल जाएगा, किसी को नहीं मिलेगा। कुछ लोग लॉस्ट होंगे, ऑल द टाइम लॉस्ट होंगे, उन्हें समझ ही नहीं आएगी मैंने करना क्या है। और यही आज इस दुनिया के साथ हो रहा है, बिलियंस ऑफ सोल्स आर लॉस्ट सोल्स। उन्हें समझ ही नहीं कि मैं यहाँ कर क्या रहा हूँ, शुड आई एग्जिस्ट और नॉट। हम में से, मेरा तो ख्याल है 9 out of 10 लोग रात को सोचते होंगे कि शुड आई एग्जिस्ट और नॉट, यानी मेरी एग्जिस्टेंस भी होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए। और ये भी सोचते होंगे इज लाइफ वर्थ लिविंग। ठीक है, तो सोचने की बात है, हम ऐसा क्यों सोचते हैं? ऐसा इसलिए सोचते हैं, हमें अल्लाह का प्रॉपर तारुफ नहीं है, हमें इस दुनिया का मकसद ही नहीं पता है। ठीक है, ये वजह है हमारी बहुत बड़ी। तो बहरहाल नो अल्टीमेट पर्पस। इसकी मैं आपको एक मिसाल देता हूँ कि आप लोग को मैं एक एरोप्लेन में बिठाऊं सबको, और वहां पे फर्स्ट क्लास में बिठा दें, बिजनेस क्लास में, एमिरेट्स की एयरलाइन या कतर एयरवेज, और आपको बेहतरीन जो है ना वो खाना दिया जाए, बेहतरीन आपकी जो है ना वो हर ख्वाहिश पूरी की जाए, लेकिन उसके बाद जो है पायलट ऐलान करें कि वेलकम अबोर्ड, ये फ्लाइट कहीं नहीं जा रही, हमारा कोई पाथ नहीं है, इसका बस यही है कि ये उड़ती रहेगी जब तक इसमें फ्यूल है, उसके बाद ये क्रैश हो जाएगी और हम सब मर जाएंगे। तो आप सबका मजा किरकिरा हो जाएगा। ठीक है, आपकी मोटिवेशन लूज हो जाएगी उस प्लेन में रहने की। तो दिस इज एग्जैक्टली अ वर्ल्ड विदाउट गॉड। जब आप इंसानों को ये कह देंगे ना कि कोई खुदा नहीं, कोई आखिरत नहीं है, छुट्टी करो, ठीक है ना, ये तुम लोगों ने अपने, ये वीक लोगों की निशानी है। वीक मैन क्रिएटेड गॉड, वीक ह्यूमन बीइंग्स क्रिएटेड रिलीजन। ठीक है, ताकि वो अपने आप को तसल्ली दे सके, वो अपने आप को एक होप दे सके। ऐसी बातें, नाहिलिज्म पूरी एक मूवमेंट है, वेस्ट में चली थी 18th सेंचुरी, जो पोइट्स थे। नाहिलिज्म है इंसान नफरत और दुनिया नफरत फिलॉसफी, और ये बहुत ज्यादा है। ठीक है, हम अक्सर नाहिलिस्ट के जो है ना वो कोट्स लगा रहे होते हैं, हमें पता भी नहीं होता है बंदा तो नाहिलिस्ट था। वो अभी मैं आपके सामने जरा चंद एक कोट्स जो है ना वो रखता हूँ, ये कोट्स पे जरा गौर कीजिएगा। देखिए, चूंकि जब खुदा का वजूद हटा तो फिर नाहिलिज्म है, क्योंकि जब आपको उस प्लेन में ये बता दिया गया कि प्लेन ने तो जाना ही कहीं नहीं और इसने क्रैश होना है, तो आप एक दूसरे से नफरत करने लगेंगे और आप उस प्लेन से नफरत करने लगे इन इटसेल्फ। तो नाहिलिस्ट कोट है फ्रेडरिच नीत्शे, जिसको बहुत ज्यादा हमारा एक लिबरल तबका कोट करता है बार बार। उसका कोट है, टू लिव इज टू सफर, टू सर्वाइव इज टू फाइंड सम मीनिंग इन द सफरिंग। बात ही खत्म। उसने ब्लंट बात की है, उसने, क्योंकि वो एथियस्ट था बहुत बड़ा, तो उसने सच कहा है। उसने कहा है कि मेरे नजदीक जो है वो लाइफ का मकसद है सफरिंग,
اور بس اچھی لائف وہ گزار جاتا ہے جو اس سفرنگ کا کوئی میننگ ڈھونڈ لیتا ہے کہ سفرنگ ہے کیوں. ٹالسٹوئے, یہ بھی بہت بڑا فلاسفر گزرا ہے, وہ کہتا ہے کہ دی اونلی ایبسولوٹ نالج اٹینیبل بائی مین از دیٹ لائف از میننگ لیس. دی اونلی ایبسولوٹ نالج جو آج تک ہیومینٹی کو ملا ہے وہ یہ ہے کہ لائف میننگ لیس. ٹھیک ہے, تو یہ ناہلسٹ کے کوٹ ہے. اس کے بعد یہ کوٹ ہے جی نیچے کا ہی, ایوری تھنگ ان دا ورلڈ ڈسپلیزز می بٹ ابو آل مائی ڈسپلیجر ان ایوری تھنگ ڈسپلیزز می. ٹھیک ہے, یعنی وہ پاگل بھی تھا آدھا, تو وہ کہتا ہے کہ ہر چیز ڈسپلیزنگ ہے اور سب سے بڑا ڈسپلیجر میرا یہ کہ ہر چیز مجھے ڈسپلیز کرتی. ٹھیک ہے, تو اب اس کو اتنا کوٹ کیا جاتا ہے, اور ٹھیک ہے اس کی کچھ خدمات بھی ہوں گی, لیکن ناہلسٹ البرٹ کیمس سائنٹسٹ وہ کہتا ہے کہ بٹ ان دی اینڈ ون نیڈز مور کریج ٹو لیو دین ٹو کل ہمسیلف. یعنی اس لیول کی ہوپ لیس بات کہ وہ کہتا ہے میرے نزدیک زیادہ ہمت جینے کے لیے چاہیے بجائے کہ اپنے آپ کو مارنے کے لیے, کیونکہ جینے میں زیادہ سفرنگ ہے, مارنے سے سفرنگ اینڈ ہو جاتی. دیکھیں ایسے ہی تو اسکینڈینیوین کنٹریز کی ہم مثالیں دیتے ہیں, بہت خوش ہیں. وہاں آپ کو پتا ہے نا کہ ڈیتھ یو کین پرچیز ڈیتھ. آپ ڈاکٹر کہہ سکتے ہیں سائن کر کے مجھے ٹیکا لگاؤ مار دو. ٹھیک ہے, اینڈ سفرنگ آپ کو کوئی ڈیزیز ہو جائے آپ کہہ سکتے ہیں مجھے ٹیکا لگاؤ زہر کا اور مجھے مار دو, ویسے بھی کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, جاپان میں چائنا میں سوسائڈ لیگل ہے. اب سوسائڈ پاڈس بھی بن رہے ہیں کہ ود ان منٹ آپ کو پاڈ میں آپ سوئیں گے اور دوسرے جہان میں اٹھیں گے. ٹھیک ہے, پھر پتہ لگے گا فرشتے جب ویٹ کریں گے. تو اس لیے یہ ان کنٹریز کا حال ہے جن کی مثالیں ہم دیتے ہیں کہ وہ تو بہت خوش ہیں. تو اسٹیٹسٹکس آپ کے سامنے. ٹھیک ہے, تو یہ اس کا کوٹ. پھر فائٹ کلب ایک مووی تھی شاید آپ نے دیکھی, وہ بھی ناہلزم پہ بیسڈ ہے. ہالی ووڈ کی زیادہ تر موویز ناہلزم بیسڈ ہوتی ہیں. اس میں آپ نے دیکھا نا ایک ہیرو ہوتا ہے ڈسگرنٹل دنیا سے اور دنیا کی ریالٹی سے مایوس ہو چکا ہوتا ہے, اور وہ اس کو دکھاتے ہیں نا ریالٹی سمجھ چکا ہے, اس کا دل بجھا بجھا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو وہ ناہلزم کی فلسفی ہے پوری کہ ہی ہیز نون ریالٹی. اب اس کا کوئی دل نہیں لگنے والا یہاں پہ. تو اس میں وہ کہتا ہے کہ یو آر ناٹ یور جاب, you are not how much money you have in the bank, you are not the car you drive, you are not the contents of your wallet, you are not your khakis, you are the all singing all dancing crap of the world. تم لوگ بس ایٹمز ہو اور you are just matter and you don't matter and you are all crap اور you are all bugs. اور یہ بگز کو جب چاہے نیچر جو ہے نا وہ اس طرح سے کر کے مار دے گی, اور نیچر ہی کرتی آ رہی ہے, کیونکہ نیچرل سلیکشن ہے یہ نا کہ نیچر خود سلیکٹ کرتی ہے کہ کس نے زندہ رہنا ہے کس نے مرنا ہے. ایتھیسٹ کی تو پھر بہت نیکسٹ لیول ڈارونسٹ کی فلسفیز ہے نا, اور قرآن میں اللہ نے یہ اس کو ڈسکس کیا ہے سورہ یاسین میں کہ یہ رسول کو کہتے تھے نا, یہ جو اس طرح کی سوچ کے لوگ تب بھی تھے, وہ کہتے تھے نا کہ اللہ اگر ہے تو ان کو خود کیوں نہیں کھلا دیتا, ہمارا قصور نہیں ہے, ان لوگوں کا اپنا قصور ہے, غریب ہے, تو ہمیں اللہ کیوں کہتا ہے چیریٹی کرو, اگر اللہ خود ہے تو خود ہی نہیں کھلا دے. ٹھیک ہے نا, تو اس طرح کی باتیں تو وہ بھی کرتے تھے. تو بہرحال یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ وداؤٹ گاڈ پھر ناہلزم ہے. اوکے, اور زیادہ تر ایتھیسٹ ناہلسٹ ہے, زیادہ تر کیا 100% ایتھیزم لیڈز ٹو ناہلزم. جارڈن پیٹرسن کا نام سنا ہوگا, اب تو مجھے بالکل نہیں پسند. ٹھیک ہے, لیکن شروع میں کچھ اس کی ڈیبیٹس مشہور ہوئی, ایتھیسٹ کے ساتھ ڈیبیٹس ہیں. اس کی ایک بہت بڑی ایتھیسٹ کے ساتھ ایک ڈیبیٹ ہے, عورت ہے وہ, اس کے ساتھ وہ ڈیبیٹ کرتا ہے. عورت اقرار کرتی ہے منہ پہ, وہ کہتی ہے آئی ہیٹ دا ورلڈ, سیدھی سی بات ہے, اور وی شوڈ ہیٹ دا ورلڈ کیونکہ لائف کا کوئی مقصد نہیں ہے, لائف ایک سفرنگ ہے, لائف ایک کیوس ہے. اور اس نے بالکل یہ الفاظ یوز کیے کہ یہ سب کریپ ہے, تو بس ہم نے سروائیو کرنا ہے کسی طرح, سم ہاؤ وی آر ہیئر بائی چانس اینڈ وی ہیو ٹو سروائیو. اس نے خود اقرار کیا, تو یہ ناہلزم. اوکے, یو ول سی ایتھیسٹ لیڈنگ ٹو ناہلزم. اوکے, تو میں نے آپ کو پہلا پوائنٹ بتایا کہ جب آپ کو پتہ نہیں ہے ویئر یو آر ہیڈڈ تو یو لوز دی پرپز, اور خدا پرپز دیتا ہے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہوپ دیتے ہیں, اللہ تعالیٰ ڈائریکشن دیتا ہے. ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ آپ کو بتاتا ہے کہ زندگی کا ایک مقصد ہے, اور وہ مقصد میری عبادت ہے, میرے احکامات پہ چلنا ہے, اور جو چلے گا وہ پھر جب میری طرف ریٹرن کرے گا تو اس کو میں الٹیمیٹ ریوارڈ دوں گا. تو دس گیو سو مچ ہوپ, دس گیو سو مچ انرجی, اور اس سے انسان کو ایک الٹیمیٹ پرپز مل جاتا ہے. آپ دیکھیں کہ ایتھیزم کا وجود ہی نہیں تھا پرانے ٹائمز میں, چلا جائے جب تک انسان فطرت پہ تھا. یہ تو جب سے انسان فطرت سے ہٹا ہے تو ان فلسفی سے اٹریکٹ ہونے لگا ہے. ٹھیک ہے نا, اور دجال جو ہے, فتنہ دجال, اس کا سب سے بڑا دیکھیں خطرہ یہ ہے کہ دجال جو ہے نا وہ انٹلیکچوئل پیرالسس کاز کرے گا ہیومینٹی کو. اس لیول پہ انٹلیکچوئل پیرالسس ہو جائے گا کہ لوگ نا ڈمب ہو جائیں گے, شیپس اینڈ کیٹلز, دیٹس اٹ, انہیں سمجھ نہیں آئے گی کچھ. وہ ہائی لیول چیز سوچنے سے ان کا دماغ ہی جیم ہو چکا ہوگا, دماغ بند ہو چکا ہوگا. اور ایگزیکٹلی یہ ماڈرن سویلائزیشن کے جتنے بھی آپ کہہ لیں ڈائنامکس ہے نا, یہ انسانوں کے دماغ بند کر رہے ہیں. سیدھی سی بات ہے, جو ہمارے جو ایک طریقہ بن چکا ہوا ہے نا ایجوکیشن سسٹم کا کہ 26-27 سال تو انہیں لگاؤ اس ایجوکیشن سسٹم میں, پہلے وہاں بند ہو دماغ, اس کے بعد کارپوریٹ میں لے جاؤ, پھر وہاں بند ہوگا دماغ. ٹھیک ہے نا, یعنی یہ اتنا تھک جائیں, اتنا کھپ جائیں کہ ہائی لیول چیزیں سوچنے کا ٹائم ہی نہ ہو. تو اس لیے پرانے لوگوں کو تو یہ لفٹ ہی نہیں کراتے تھے ایتھیزم, اسی لیے قرآن میں اللہ نے ایتھیزم کو اتنا ٹچ نہیں کیا.
کیونکہ ایتھیزم ایک انتہائی ان نیچرل چیز ہے، بلکہ وہ اس میں کئی جوکس بھی بنے ہوئے نا کہ اصل میں خدا سے سب سے زیادہ obsessed لوگ ایتھیسٹ ہیں، اسی لیے خدا کے پیچھے پڑے ہوئے نا. بھائی آپ کو کیا تکلیف ہے، اگر خدا نہیں ہے تو پیچھا چھوڑو، لیکن وہ دن رات لگے ہوئے پروف کرنے خدا نہیں ہے، خدا نہیں ہے، ہم نے سب کو پروف کرنا ہے خدا نہیں ہے. ٹھیک ہے، اس کا مطلب وہ ڈیپ ڈاؤن obsessed ہے اللہ تعالیٰ سے. جو کچھ سنا گیا اللہ پاک اس پر عمل کرنے والا اور آگے لوگوں تک پہنچانے والا بنائے. مزید اصلاحی بیانات کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل MA ریمائنڈر کو سبسکرائب کریں. جزاک اللہ خیر.